اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع خدا کا نام لے کر جو بڑا ہی مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام سامعین کو ہمارے چینل کی طرف سے خوش آمدید۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج میں آپ لوگوں کی خدمت میں جو دعا لے کر حاضر ہوئی ہوں، وہ جیسے ہی آپ نماز کے لیے مسجد میں داخل ہوں اور اپنی صف میں کھڑے ہوں، تو اپنی صف میں کھڑے ہونے کے بعد آپ لوگوں نے یہ دعا پڑھنی ہے۔ دوستو، اس سے پہلے ویڈیو میں آپ لوگوں کو مسجد میں داخل ہونے کی اور مسجد سے نکلنے کی مسنون دعائیں بتا چکی ہوں، لیکن یہ دعا مسجد میں صف میں کھڑے ہونے کی ہے۔ دوستو، یہ بتانے سے پہلے میری آپ لوگوں سے چھوٹی سی درخواست ہے کہ آپ میری اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ شیئر آپ لوگوں نے اس نیت کے ساتھ کرنا ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ اور رسال ثواب کا ذریعہ بنے گی۔ دوستو، یہ انتہائی مسنون دعا ہے اور یہ دعا نسائی شریف سے لی گئی ہے، جو کہ کچھ اس طرح ہے۔ اللہم آتینی افضل ما تؤتی عبادک الصالحین، یعنی اے اللہ، تو مجھے وہ افضل چیز عطا فرما جو تو نے اپنے لائق اور نیک بندوں کو عطا دیتا ہے۔ دوستو، اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹس میں اس کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر اس میں کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اس کے لیے آپ سے خاص طور پر معذرت ہے۔ یہ دعا آپ لوگوں کی اسکرین پر آپ لوگوں کو دکھائی دے جا رہی ہے۔ ان شاء اللہ تعالیٰ ان دعاؤں کو پڑھنے سے آپ اپنے گھر میں ایک اچھا اسلامی ماحول قائم کر لیں گے۔ دوستو، اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹس میں اس کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سے پھر ملاقات ہوگی بہت جلد ایک نئے وظیفے میں، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد ضرور رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔